जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, बांग्लादेश के अंदर कहा जा रहा है कि एक जेट जो है वो गिरा है। आई थिंक चाइनीज़ मेड था और ये क्रैश कर गया, जिसकी वजह से बड़ा ज़्यादा शदीद नुकसान हुआ है वहाँ पे। और कहा जा रहा है कि 19 लोग अपनी जान से चले गए हैं, 164 इंजर्ड हुए हैं। ये बांग्लादेश की एयर फोर्स का ट्रेनिंग जेट था दैट क्रैश्ड इन अ स्कूल कैंपस ढाका के अंदर। और ये जो फुटेज आप देख रहे हैं जिसमें आपको पता चल रहा होगा कि जो पायलट हैं वो दोनों बहफाजत इसमें से निकल आए हैं। और ये जो ये जो फायर नज़र आएगी आपको, मैं भी जेट भी दिखाता हूँ आपको। और ये आई थिंक 2 स्टोरी बिल्डिंग में ये लगे हैं। ये देखें आप, जो पायलट हैं वो तो आ गए हैं, गिर गए हैं, मतलब वो पैराशूट के ज़रिए। सो दे वर सेफ, बट इनकी वजह से अब ज़ाहिर बात है क्या हुआ है क्या नहीं हुआ वो तो वक्त ही बताएगा। लेकिन स्टिल इट इज़ येट टू बी नोन कि हुआ क्या। और जो बांग्लादेश की आर्म फोर्सेस की स्टेटमेंट आई है कि F-7 जेट जो है उसमें एक मैकेनिकल फॉल्ट आया जैसे ही उसने टेक ऑफ किया। ट्रेनिंग एक्सरसाइज जेट था 1 बजे दिन के वक्त। और जो पायलट था वो भी एक मेरा ख्याल है अपनी जान खो गया है। और 50 लोग जो हैं उस वक्त की पोजीशन थी, बर्न्स आए हैं। अब वो आग लगी है जिनके ऊपर गिरा है। अ, और उन्होंने कहा कि वो जो प्लेन था वो डायरेक्टली बिल्डिंग के ऊपर आके गिरा। और उन्होंने कहा कि आग और धुआं एंड ऑल दैट। तो इसको आप देख सकते हैं कि इट्स अ वेरी वेरी ट्रैजिक सीन। बांग्लादेश आपको पता है इट्स अ डेंसली पॉपुलेटेड वो जो है कंट्री है। पर्टिकुलरली ढाका में अगर आप देखें तो ढाका यू फाइंड के बहुत ज़्यादा वो भी एक डेंसली पॉपुलेटेड है। तो जिसकी वजह से वहाँ से चीज़ें जो हैं आपको पता चल जाती हैं कि यार क्या हुआ होगा या कैसे हुआ होगा। सो ये एक वो जिसे कहते हैं ना, एक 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 ट्रेनिंग कैंप, जो ट्रेनिंग जो जहाज़ है उसका ऐसे क्रैश होना, और वो भी रेजिडेंशियल बिल्डिंग के अंदर। अब हमारे दोस्त जो हैं भारत के अंदर वो कह रहे हैं कि पायना है जड़ा ना ए चीनी जहाज़ ने, तो ये नाकाम हो गए हैं, चाइनीज़ जहाज़ों का कोई फ्यूचर नहीं है। ज़ाहिर बात है हो सकता है चाइनीज़ जहाज़ ही होगा, लेकिन सवाल फिर ये आखिर में आता है कि अ, जो वो जिसे कहते हैं ना, कल को कोई पता नहीं किसके साथ क्या हो जाना है। लेकिन ये चीज़ तो रह जाएगी अब लोगों के दिमागों में। और ये मिलिट्री ट्रेनिंग था, मतलब ये नहीं है कि ऐसे है। बांग्लादेश की जो एयर फोर्स है, मेरा नहीं ख्याल उन्होंने कभी ज़िंदगी में कोई लड़ाई लड़ी है। आई डोंट नो। और किस तरह की लड़ाई होगी, क्या होगी, कैसे उन्होंने लड़ी है, आई स्टिल हैव टू सी दैट। सो मुझे ऐसा लगता है कि एयरफोर्स उनकी तैयारी है, यंग लोग ज़ाहिर बात है उस एयरफोर्स में हैं। और दुख इस बात का है कि सिविलियंस बहुत ज़्यादा मारे गए। जो सिविलियंस के मारे जाने का दुख ज़्यादा होता है बिकॉज द रीज़न बिहाइंड इज़ कि जो सिविलियंस होते हैं उनका कोई कसूर नहीं होता, उनको कुछ पता नहीं होता। अब ये जो मैकेनिकल फॉल्ट आया है हाइड्रोलिक का या इंजन फेलियर का, ये तो ओनली टाइम विल टेल। बट मैं देख रहा था जो डेली स्टार वहाँ की जो एक मेजर अखबार है, उन्होंने ये बताया कि इस वक्त तो बहुत ज़्यादा रेस्क्यूज़ के ऊपर ध्यान है। और ये एक दरिया था वहाँ पे, कर्नाफुली रिवर, ठीक है जी। वहाँ पे ये तकरीबन ये जो लोग जहाज़ से निकले वो वहाँ से गिरे। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन इसको देखेगा, कौन नहीं देखेगा, किधर कब कैसे हुआ, ये एक सेकंड सवाल है। लेकिन जो स्क्वाड्रन लीडर आसम जवाद कहा जाता है वो इमीडिएटली वफात पा गए। लेकिन जो को पायलट थे वो बच गए, ठीक है ना जी। और कहा जाता है कि ये जो वो जिसे कहते हैं ना, लो लेवल एरोबैटिक फ्लाइंग कर रहे थे,
یہ بھی ایک سوال ہے کہ جو آفیشیل سٹیٹمنٹ جو آئی ہے وہ میکینیکل فیلئر ہے، لیکن جو ویڈیو ایویڈنس ہے، سو دیر آر ٹو تھنگس. لو لیول ایروبیٹک فلائنگ ویڈیو سے ثابت ہوتا ہے، اور جو آفیشیل چیز ہے وہ یہ ہے کہ فلائنگ. اب ظاہری بات ہے ایروبیٹک لو لیول ایروبیٹک فلائنگ اگر وہ کر رہے تھے، یا وہ سم ٹائمز وہ کہتے ہیں جو ہوتا ہے سوئمر ہوتا ہے نا، سوئمر ہی مرتا ہے ہمیشہ. وائی سوئمر کیوں مرتا ہے؟ بھائی سوئمر اس لیے مرتا ہے بیکاز اس کو تیرنا آتا ہے، اور دوسرے بندے کو تو نہیں تیرنا آتا. ٹھیک ہے، تو یہ ہمیشہ یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا کہ سوئمر ہی مرتا ہے. سو جو لو لیول یہ ایروبیٹکس کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، دیر از اے اسٹرانگ پاسبلٹی اینڈ پروبیبلٹی ہے اس کی. اور دیر از پھر ایک ہسٹری بھی ہے، اس طرح کی چیزوں کی ہو جاتی ہیں. یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. یہ جو F-7 جو ہے یہ انڈیا کی، میں بنگلہ دیش کی میں تھوڑی ہسٹری دیکھ رہا تھا. 2008 میں بھی یہ ایک F-7 کریش ہوا تھا، لیکن اس میں جو پیراشوٹ ایجیکٹ ہو گیا تھا. اور اس طرح 2015 میں ایک بے آف بنگال کے اندر، 2008 میں ایک جگہ تھی گٹیل تنگالی، وہاں بھی انسیڈنٹ ہوا. 2015 کے اندر بے آف بنگال کے اندر یہ ہوا، وہاں پہ ایک فلائٹ لیفٹیننٹ تحمید تھے، وہ ڈسپیئر ہو گئے سمندر میں. وہ جیسے ہی وہ گئے ڈسپیئر ہو گئے. سو ایک تو یہ چیز ہے، اس کا بھی کوئی ٹیکنیکل پرابلم تھا. پھر مادھو پور تنگالی کے اندر یہ واقعہ پیش آیا F-7 کا، جب وہاں پہ یہ چیزیں ہیں. سو یہ آپ 2-3، یہ چوتھا واقعہ ہے. یہ جو چینگدو J7 جو ہے یہ ایک پرانے جہاز ہیں، ایجنگ ہے پلیٹ فارم ہے. ٹیکنیکلی تو یہ سوویت MiG-21 سے ڈیرائیو ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور دس از واٹ آئی سا اینڈ نو کہ ٹیکنیکلی جو یہ جو چینگدو J7 ہے، بینگ although it's an aging platform، لیکن یہ سوویت جو MiG-21 ہے وہ وہاں سے یہ ڈیرائیو ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. اور یہ بنگلہ دیش کے اندر کافی انسیڈنٹ ہو چکے ہیں F-7 کے. سو دیٹ از سم تھنگ سگنیفیکنٹ. اس کو بھی تھوڑا سا وہ جسے کہتے ہیں نا دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے اور کیا نہیں ہے. سو یہ ایک بھی ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے. بہرحال آپ دیکھیں گے کہ بنگلہ دیش کی گورنمنٹ اس میں کیا وہ کرتی ہے. لیکن جو جسے کہتے ہیں نا چینگدو J7، یہ تمام انڈیا کے اندر بھی بہت سارے جہاز گرے ہیں، پاکستان کے اندر بھی بہت سارے جہاز گرتے ہیں، اکثر کوئی نہ کوئی ہمیں بھی خبر آتی رہتی ہے. لیکن چینگدو J7 جیسے میں نے بتایا کہ از اے چائنیز بلڈ فائٹر جیٹ ہے، لیکن یہ سوویت MiG-29 سے ڈرائیو کیا گیا یا اس کے اوپر بیس ہے. اور یہ زیادہ تر ایشیا افریقہ میں یوز کیا جاتا ہے. غریب ممالک اس کو استعمال کرتے ہوں گے ڈیفینیٹلی. بنگلہ دیش ایئر فورس کے پاس تھا. اور سو یہ اب وہ جسے کہتے ہیں نا کہ 1960 سے لے کے اب تک کہ یہ 50 سالوں میں کوئی 2400 یہ جہاز بنے تھے، ٹھیک ہے جی. اور بنگلہ دیش ایئر فورس نے اس کو کافی زیادہ آپریٹ کیا ہے، چائنا سے لیا اور سارا کچھ کیا. لیکن اب وہ سوال پھر یہی آ جاتا ہے جناب کہ جسے کہتے ہیں نا کس سے پوچھیں. یہ واقعات جو ہیں وہ ہو جاتے ہوتے ہیں. لیکن میں ایک چیز تو بڑی گارنٹی سے بتا سکتا ہوں کہ کبھی بھی جو پائلٹ ہوتا ہے نا، پائلٹ وہ نہیں چاہتا، اس کی ایسی کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی کہ سویلینز کو نقصان پہنچے. یا فوجوں کی، کوئی بھارت کی فوج ہو، پاکستان کی فوج ہو، انڈیا کی فوج ہو، وہ ہمیشہ ہی اپنے لوگوں کو ضرور پروٹیکٹ کرتے ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ وہ لوگوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ ان کو وہ ایک ہوتا ہے، تو وہ ایک وہ پروٹیکٹ کرتے ہیں اور وہ کرتے رہیں گے. لیکن ظاہری بات ہے پھر سوسائٹی میں آتی ہیں چیزیں تو ہے نا. اب زمانہ بدل گیا. آپ دیکھیں اسٹیٹ آف دی آرٹ جیٹس آ چکے ہوئے ہیں ملکوں کے پاس. اب وہ زمانے نہیں رہے جو ماضی میں ہوا کرتے تھے، ٹھیک ہے نا. سو میرا خیال ہے کہ اپنے لوگوں کو، اپنے پائلٹس کو جدید جہاز دینے چاہیے. اور ذری بات ہے اٹس آل اباؤٹ ریسورسز. فوجیں رکھنا، ایئر فورس رکھنا کوئی آسان کام تھوڑی، یہ مشکل کام ہے. اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا.
بہرحال لیٹس سی، لیکن بہت ہی افسوسناک جو ہے